الكريم بن صدام محترم أساتذة الكرام وبيار طلبة السلام عليكم وعليكم السلام آج مجھے اس موضوع پر لبکشائی کا موقع ملا ہے وہ یہ پیاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت پیاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی جناب صدر اس موضوع پر بات کرتے ہوئے کلیجہ دل کو آتا ہے آنکھیں پودنم ہوتی ہے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے الفاظ کالی میں ڈالنے کی بجائے منتشر ہو جاتے ہیں ہمارے پیارے ملک کے خدا داد پاکستان کے عوام کا دل بھی اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں اور ان کی تکلیف میں برابر کے شریک ہے جناب صدر بھارت کی دلیل تو آج مقبوضہ کشمیر میں ظلم اور بربریت کا جو بازار گرم کرنے کا ہے دنیا کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی انسان تو کیا جانور بھی اس سے پناہ مانگتے ہیں جناب والا دو مہینوں سے زیادہ ہوئے کہ کشمیر میں کرفیو نافذ ہے لوگ گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے وہ اپنی جنت نظیر والوں کو دیکھنے کے لیے ترس رہے ہیں ہماری بہن تعلیم کے لیے تو درکنار باہر نکلنے سے بھی ڈرتی ہے کہ کہیں خونخوار اور درندہ صفت بخشی بھارتی فوج انہیں بے عزت نہ کرے اور ان کی عزت کا جنازہ نہ نکالے جناب صدر آج ہمارے کشمیر بھائی بہن امن کے ایک ساتھ کے لیے ترس رہے ہیں آزادی کا سانس لینے کے لیے چیخ چیخ کر رو رہے ہیں غیروں کی غلامی سے نجات پانے کے لیے دوسروں سے مدد مانگ رہے ہیں والسلام